ایک غریب کسان کی شادی نہایت ہی حسین اور جمیل عورت سے ہو گئی۔ اس عورت کے حسن کی سب سے بڑی وجہ لمبے گھنے سیاہ بال تھے، جن کی فکر صرف اسے ہی نہیں بلکہ ان دونوں کو ہی رہتی تھی۔ ایک دن کسان کی بیوی نے اپنے شوہر سے کہا کہ کل واپسی پر آتے ہوئے راستے میں دکان سے ایک کنگھی تو لیتے آنا، کیونکہ بالوں کو لمبے اور گھنے رکھنے کے لیے انہیں بنانا سنوارنا بہت ضروری ہے، اور پھر میں کتنے دن ہمسایوں سے کنگھی منگواتی رہوں گی۔ غریب کسان نے اپنی بیوی سے معذرت کر لی اور بولا، بیگم میری تو اپنی گھڑی کافی دنوں سے خراب ہے، میرے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں کہ اسے ٹھیک کروا سکوں، تو میں بھلا کنگھی کیسے لا سکتا ہوں؟ تم کچھ دن مزید ہمسایوں کی کنگھی سے گزارا کرو، جب پیسے ہوں گے تو لے آؤں گا۔ بیوی اپنے شوہر کی مجبوری کو سمجھ رہی تھی، اس لیے زیادہ تکرار نہیں کیا۔ کسان نے اس وقت تو بیوی کو چپ کروا دیا، لیکن پھر اندر ہی اندر اپنے آپ کو کوسنے لگا کہ میں بھی کتنا بدبخت ہوں کہ اپنی بیگم کی ایک چھوٹی سی خواہش بھی پوری نہیں کر سکتا۔ دوسرے دن کھیتوں سے واپسی پر کسان ایک گھڑیوں کی دکان پر گیا اور اپنی ٹوٹی ہوئی گھڑی اونے پونے داموں بیچی، اور اس سے ملنے والے پیسوں سے ایک اچھی سی کنگھی خریدی، اور بڑی رازداری سے چھپا کر گھر کی طرف روانہ ہوا۔ اس نے سوچا گھر جا کر بیوی کو سرپرائز دوں گا تو وہ بہت خوش ہوگی۔ جب وہ گھر گیا تو کیا دیکھا، اس کی بیوی نے اپنے لمبے بال کٹوا دیے تھے اور مسکراتے ہوئے اس کی طرف دیکھ رہی تھی۔ کسان نے حیرت سے پوچھا، بیگم یہ کیا کیا تم نے، اپنے بال کیوں کٹوا دیے؟ پتا ہے وہ تمہارے اوپر کتنے خوبصورت لگتے تھے۔ بیگم بولی، میرے ساتھ کل جب آپ نے کہا کہ آپ کے پاس گھڑی ٹھیک کروانے کے پیسے بھی نہیں ہیں تو میں بہت افسردہ ہو گئی، چنانچہ آج میں قریب کے بیوٹی پارلر پر گئی تھی، وہاں اپنے بال بیچ کر آپ کے لیے یہ ایک گھڑی لائی ہوں۔ جب کسان نے اسے کنگھی دکھائی تو فرط جذبات میں دونوں کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ خواتین و حضرات، محبت صرف کچھ دینے اور لینے کو ہی نہیں کہتے، بلکہ محبت ایک قربانی اور ایثار کا نام ہے، جس میں اکثر اپنی خواہشات اور جذبات کو صرف اس لیے قربان کر دیا جاتا ہے تاکہ رشتوں کا تقدس اور احترام برقرار رہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم انسان پیار اور محبت کے ساتھ ایک دوسرے کے ساتھ زندگی گزاریں۔ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ مزید ایسی ویڈیوز کے لیے ہمارے ایج اسلامک میڈیا پیج کو لازمی لائک کریں۔ شکریہ والسلام۔